خداوند ہم کو کامل ایمان ہمارے ہمارے جو دینی و دنیاوی برلا ملت کو متحد فرما مملکت کو مستحکم فرما تاجر و مغرور اور ہر لفظ کے صدہ معنی کو جانتے تھے
ایسے میں وحی آسمانی جو آئی تو اس وحی میں علمی طور پر ادبی طور پر فصاحت کے اعتبار سے بلاغت کے اعتبار سے طرز کے اعتبار سے لہجے کے اعتبار سے منطق کے اعتبار سے معنی کے اعتبار سے جب کسی منزل سے اعتراض نہ ہو سکا اور یہ دیکھ کر کے علمی ہے جو ایسے جملے کو زبان سے اپنے ادا کرتا ہے کہ اس جملے سے اگر ہزار مرتبہ تکرار سے بیان کیا جائے تو جملے کا لطف ظاہر نہیں ہوتا. یہ دیکھ کر اور یہ جان کر ان لوگوں نے پیغمبر کے خلاف یہ کہنا شروع کیا کہ کچھ نہیں ایک دستان کراتا ہے, کچھ نہیں یہ ایک استرا ہے, کچھ نہیں یہ ایک ڈھول ہے, سانگ ہے جو رچایا گیا ہے. اور یہ ضرور ہے کہ یہ ایک تنہا آدمی کا کام نہیں ہے, وہ عوام نہیں علم ہے قوم آخرون, اور ایک قوم کی قوم ہے جو اس نبی امی کی مدد پر پردہ کر رہی ہے. اور مدد کرنے کی صورت یہ ہے وہ قوم اساتی ہوئی اولت تقبہ صحیح تم لاؤ علیہ فکرتا وہ اصیلا. اور وہ کہتے ہیں کافر کہ یہ گزشتہ زمانے جو فکو ہے جو کہیں لکھ کر رکھ لیے گئے ہیں, محمد پر صبح و شام ان فکوں کو دہرایا جاتا ہے اور راتوں کو وہ ساری قوم جو اس کی مددگار ہے وہ بیٹھ کر آیات کو دوست کرتی ہے اور صبح کو وہ وحی کا حوالہ دے کر آیتوں کو پڑھتا جاتا ہے بغیر کسی کی کے آنے آدمی کا کام نہیں ہے. آدمیوں نے میری مدد کی کہتے ہیں رسول کہ اگر ان سے دل ہوگا اور ایک دوسرے کی مدد کرے تو ایک آئے اس طرح سے جو نہیں لا سکتے کہتے ہیں رسول بلا دے, کہہ دو اے رسول کہ دس آیتیں وہ تم کو ایسی تکلیف کر دو, کہہ دو اے رسول کہ وہ جو مختصر سے مختصر سورہ ہے ان کی آیتوں میں سے دو تین آیتیں کم از کم وہ بیان کر دو تو ہم جانیں کہ واقعی یہ انسان کا عمل ہے, یہ ایسا نہیں کر سکتے. اب یہ کہتے ہیں کہ یہ اساتیے اولین ہے, یہ مجھے سلام کے قصے ہیں تو اے حدیث کوئی ساتو دکتورا کی فتنو ہا ان کو تم صادقین کہہ دو ان یہودیوں سے کہ لاؤ تورا کو لاؤ میرے سامنے لاؤ کتابیں چاہو میں انبیاء ما سبق کی کتابوں سے واقف ہوں, میں ان کے پیغام سے واقف ہوں, میں اسی چیز لو کی ایک کڑی ہوں. یہاں پیغام نہیں بدلتا, یہاں سنت الہی نہیں بدلتی, تم کن بات کیا کر رہے ہو؟ لاؤ تورا تلاوت کرو اگر تم سکتے ہو اور بتلاؤ کہ میں نے تورا رکھا ہوا ہے. معلوم کی بات ہے کتنی مرتبہ معلوم نہیں ہے آپ نے چاہے کی گلاوت کی ہے کہ ان لوگوں نے اساتیرین اولین یہ گزشتہ زمانے کے سکے ہیں, اساتیرین اولین لتتبہ جس کو لکھ لیا گیا ہے سہی تم لا علیہ بکرتا وکیلا, اور اس کو محمد پر صبح شام پڑھا جاتا ہے جبھی تو وہ ایسی باتیں بیان کرتا ہے. اس آیت کو سورۃ الفرقان کے پڑھنے والوں نے سبھا مرتبہ پڑھا ہوگا, لیکن ایک بات آج آپ کی خدمت کرو فقط اس آیت کو عنوان بنا کر اگر کوئی مفسر کتابیں لکھنا شروع کر دے کہ تورات میں زبور میں انجیل میں اور قرآن میں کیا فرق ہے, تورات میں کتنے چیپٹرس ہیں, انجیل میں کتنے چیپٹرس ہیں, زبور میں کتنے چیپٹرس ہیں, تورات کو کتنی مرتبہ کس نے لکھا, انجیل کو کتنی مرتبہ کس نے ترجمہ کیا, ضرور کہاں سے کہاں گئی اور پھر آپ کہاں محسوس ہے اور اس لیے اور پھر کتنا شرط ہے کتنا فصل ہے کہ اتنی یقین کتاب ہوگی کہ جس کا آپ کوئی اندازہ نہیں کر سکتے. نہ میرے پاس اتنا وقت ہے کہ میں اپنے اس درس میں ان تمام واقعات کو آپ کے سامنے بیان کروں, مگر کیونکہ آیت آ گئی اس لیے بچ بھی نہیں سکتا. آپ کے مختصر سے معلومات کے لیے اور ذرا سے آپ کے حافظہ کو حافظ کو تازہ رکھنے کے لیے میں آپ کو بتلاؤں
2834 برس پہلے حضرت عیسیٰ کی ولادت سے حضرت موسیٰ پیدا ہوئے. 1834 برس پہلے حضرت عیسیٰ سے حضرت موسیٰ اللہ نبی جلال علیہ السلام دنیا میں آئے. واقعات آپ کو معلوم ہے. ان کی والدہ گرامی نے سندوش میں اس بچے کو رکھ کر دریائے نیل کی موجوں کے حوالے کیا اور فرعون کی بیوی آسیہ جو نہر کے کنارے تماشے کے لیے تھی اس نے اس سندوش کو لے لیا. بچے کو پایا, بچے کی پرورش کی. آپ کی اطلاع کے لیے 33 سال میٹھا فرعون کے گھر میں پرورش کا ہے. 33 سال موسا فرعون کے گھر میں پرورش پائے. فرعون کا نام بھی یاد رکھیے, یہ فرعون لقب ہے. جیسے عجم کے پاتشاہوں کو کسرا کہتے ہیں, عطا فرعون عجم. جیسے روم کے پاتشاہوں کو قیصر کہتے ہیں, عطا فرعون روم. اسی طرح سے مصر کے پاتشاہ کو فرعون کہتے ہیں, یعنی فرعون روم. تو فرعون کا نام ہے ولید بن مصعب. ولید بن مصعب کے پاس 33 برس پرورش پائی اور جب ان کو حکم ملا وہاں سے حج جانے کا اور شاہد پیراؤں کی قرار پائے تو ان کی کل عمر 126 سال تھی. یوسف نے ان کو اپنا وکیل لینے قرار دیا مرتے وقت اور اس کے بعد 126 سال میں انہوں نے قضا کی. اللہ تورات تیر پر مقصودی نازل ہوئے, یعنی بار بار وہی نہیں آئی. کتابی صورت میں, لکھی ہوئی صورت میں اللہ آئے اور اس طرح سے تقریباً ان کی نبوت کا زمانہ اگر آپ سننا چاہیں تو یہ بھی سن لیں. 43 سال نبوت ہوئے. ان کا سن جب 43 برس کا ہو چکا تھا تو نبی ہوئے. 10 برس تک تو پہلے فرعون سے بھاگتے رہے, 33 برس فرعون کے گھر میں رہے. کیونکہ فرعون کے ایک ساتھی کو قتل کر دیا تھا اس لیے 10 برس صحرا میں پھرتے رہے. 43 برس نبی ہوئے. 83 برس نبوت کے کاروبار کو انجام دیا. 126 میں انتقال کیا. جیسے ہی انتقال ہوا وصیت پہلی ان کی یہ تھی کہ ایک یوسف بن نون کو چھوڑ رہا ہوں اور دوسرے اللہ تورات کو چھوڑ رہا ہوں. اللہ تورات کو کسی جگہ خزانے میں محفوظ کر دیا جائے. سنا کے بیت المقدس کے ایک مکان میں اللہ تورات کو محفوظ کر دیا. اس سے فوری کا ایک حملہ ہوا بیت المقدس پر. باہر کے پاس چاہتا اس نے اللہ کو جلا دیا. لوگوں کو جو کچھ یاد رہ گیا تھا انہوں نے پھینکنا شروع کیا. 20 برس کے رات پھر حملہ ہوا, پھر اللہ تورات کو جلا دیا. اب جو کچھ حافظے میں رہ گیا تھا اس کو پھینکنا شروع کر دیا. کچھ دنوں کے بعد تیسرا حملہ ہوا اور تیسری مرتبہ تو بالکل اللہ تورات باقی ہی نہیں رہے اور لوگوں کو حکم دے دیا گیا کہ خبردار, موسا کی طرف منسوب کر کے کوئی تورات کا نسخہ نہ لکھا جائے. اب وہ تورات جو زمانے خاتم لینے جیسے ہاتھ میں یہودیوں کے پاس موجود تھی, یہ وہ تورات تو نہیں تھی جو موسا پر نازل ہوئی. یہ تو وہ کتاب تھی کہ جس کو لوگوں نے ادھر ادھر سے جمع کر نازل کیا تھا. یہی وہ تورات تھی جس میں داؤد پر گناہ کا الزام تھا. یہی وہ تورات تھی جس سے لوط پر بدکاری کے الزامات تھے. اسی تورات میں تمام انبیاء کو
مدد کی لیا تھا جسمی طرح اس نے علی کی اپنے کو پیش کیا تھا جسمی طرح اس نے یہ تھا کہ خدا اتنا بڑا ہے اتنا پھیلا ہوا ہے ایسی آنکھیں ہیں ایسے کان ہیں اس کا ایسا پیٹ ہے اس کے ایسے پاؤں ہیں اسی طرح اس نے کہا تھا کہ سلیمان بدکار تھے اسی طرح اس نے کہا تھا کہ سلیمان نے دین کو اور فطرہ کو تباہ کر دیا اسی طرح اس نے ہر نبی کو پورا کرنے کی کوشش کی تھی اب کسی مدائی کی جو محمد کے مقابل پر ہاتھ چلا تھا اور یہ کہہ کر سناتا کہ یہ ہماری تورات ہے اور ادھر قرآن تھا جو ادھر مریم کی عصمت کی گواہی دے رہا تھا جو ادھر عیسیٰ کو نبی قرار دے رہا تھا جو عیسیٰ کو نبی القدم لگا رہا تھا یہی قرآن تھا جس نے خدا قدیس کے تنزہ کی تعریف کی تھی کہ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد اور یہی قرآن تھا جو یہ کہہ رہا تھا کہ ہر نبی معصوم ہوتا ہے اور اللہ کی قسمت اس قرآن کے مدال ہو سکتی تھی تو تورا کے محمد کے سامنے پڑتا وہ جان رہا تھا کہ ہمارے پاس تورا کا بدل ہوتا ہے نہیں ہمارے پاس تو کوئی کتاب ہی نہیں ہے اس لیے اگر کے سامنے کہتے تھے تو یہ پرانے زمانے کے سیکھتے ہیں جو محمد کے سامنے بڑا اس لیے جاتے ہیں اور اس کو قوم لکھ رہی ہے جو غلطی ثابت ہو گئی اور ایک دل تھا ایک بہتان تھا جو انہوں نے قرآن کے متعلق تراشنا چاہا اب رہ گئی بھی اس کی کتابیں بھی ہندو کے متعلق چند اہم باتیں قابل غور ہیں اور وہ پیغمبر اسلام کی حضرت سے 222 برس پہلے حضرت عیسیٰ کا انتقال ہوا یا رحلت کی یا آسمان پر اٹھا لیے گئے 222 برس پہلے حضرت عیسیٰ 30 سال ابھی ہوئے جب وہ 30 برس کے تھے نبی ہوئے نبی جب کا زمانہ 33 برس اب 33 سال خلیفہ کا رہا دیا گئے بولے کوئی عیسیٰ عیسیٰ کا زمانہ 3 برس 33 سال کبھی چڑھائے گئے وہ آسمان پر اٹھا دیے گئے یا ہم بھی بھائیوں کی طرف سے ان کو موت آ گئی بہت سورج جو دکھ بھی ہوا کوئی لوگوں کا زمانہ 3 سال 30 سال اندر زندگی 3 برس کے اندر ان کو ہماری جیل میں ان کو بہت آ گیا اور اس کے بعد تین دن کے مشکل الگ الگ لکھتے گئے آج آپ کے ساتھ سبھی ہوئی کتابیں موجود ہیں اس میں یوحنا نے یہ کہا یوسا نے یہ کہا پولیس سنستھا یہ ہے ہر ایک ہماری نے اپنے ایک نسخے کو پیش کیا اور یہ کہا صرف ہمارا نسخہ ہے اس کے بعد اس طرح سے انجیل آئی ہر ایک کے چیپٹر الگ ہر ایک کے اباب الگ ہر ایک کی آیتیں الگ ہر ایک کے واقعات الگ اس سلسلے میں اگر گفتگو کی جائے اور مسلسل تقسیم سے تقسیم لیا جائے تو آپ کو پتا چلے گا خود انجیل کے متعلق جب کہ کافی دنیا میں روشنی آ چکی تھی مسلسل یہ ہدایت کی جا رہی تھی کہ خبردار وہ انجیل کو اپنے ہاتھ سے نہ لکھتے ورنہ انگلیاں کاٹ دی جائیں گی انجیل کے پرانے لکھوں کو زنجیروں میں باندھ کر کلیساؤں میں کسی بلندی کے مقام پر رکھ دیا جاتا کہ پڑھنے والا جا کے صرف اس کو قبر رکن وہ سادے سے واپس آ جائے اس لیے ان کے جو یہ سڑکیں تھے تو وہ زبان ان کی طرف میں نہیں آتی آج انجیل کا کوئی نسخہ اپنی اصلی حالت پر باقی نہیں ہے خدا کر دینے سے اپنی حالت میں کہیں کوئی نسخہ باقی نہیں ہے اور انجیل کے کتنے ترجمے ہوئے کتنے ترجمے ہوئے تو ایک ترجمے کو دوسرے ترجمے سے کوئی رقص نہیں یہاں تک کہ حکومت برطانیہ جو اپنے آپ کو محافظ عیسائیت رکھتی ہے انہوں نے ایک ترجمے کو منظور کیا مجھے توفیق لگائی اور تاکہ کام ہوئی یہ پاکستان ہوگا ترجمہ ہے یہ پاکستان مسلمان ترجمہ ہے انہیں انگریزی زبان مرکز و محور ہے انجیل کے لیے
اسی دیر میں عیسا کی شراب کھاری، اسی دیر میں داؤد کی شراب کھاری، اسی دیر میں سارے انبیاء کے سود خمر کے قصے ہیں جو آج ہے، اس انجیل میں وہ سب کچھ ہے کہ جس کے مطابق ایک منبر پر اور ایک باوقار جا کر کی گرائیں سے یہ جملے نہیں نکل سکتے، مگر آج اس سب کچھ پڑھایا جاتا ہے اور اس دنیا کی متمدن طاقت اپنی پوری قوت و دولت کے ساتھ اور تبلیغ کے مسئلے میں آگے بڑھ رہی ہے، جہاں ہر ایک نادان کو یہ سمجھا کر کہ یہی ایک نجات دلانے والا مذہب ہے، انسانوں کو پہنچا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ اسلام میں نجات کا کوئی تصور نہیں ہے، نجات کا تصور صرف دین مسیح میں ہے، اس لیے تو انہوں نے سلی پر چڑھ کر نئے انسانی کی نجات کا ذمہ اپنے سر لے لیا، یہ ہندو سنگ باتیں ہیں کہ جس سے عیسائی مبلغ بار بار کہتے ہیں اور ہماری طرف سے بھی مبلغین برابر مقابلے پر آنے کی کوشش کرتے ہیں، میں نے اپنے مبلغین کو اور ان کی بات کتابوں پر مقدمہ لکھتے ہوئے میں نے ہمیشہ یہی بات ریس کی ہے اور یہی بتلانے کی کوشش کی ہے کہ جب تک ملت اسلامیہ میں نظریہ توحید محکم نہیں رہے گا وہ تصویر کا جواب نہ دے سکیں گے، جب تک کہ عقیدہ توحید محکم نہ ہو جائے وہ اقانین ثلاثہ کا جواب نہ دے سکیں گے، جب تک کہ جسم و جسمانیت سے وہ منزہ نہ ہو، جب تک کہ مکان و مکانیت سے وہ مبرہ نہ ہو، جب تک کہ زمان و زمانیت سے اس کی تنظیم ثابت رکھی جائے اس وقت تک تفریح خبرات ناممکن ہے، اس لیے وحدت اور توحید اور اس کی اجانبت پر زیادہ سے زیادہ توجہ کی جائے، تو صورت جو ان کے سامنے ہے اس میں کچھ پہلے تو خبریں شروع ہوتے ہیں، آدم کی اولاد، نوح کی اولاد، داؤد کی اولاد، یوسف کی اولاد، اور اس کے بعد بہت سے ایسے واقعات ہیں کہ جن کو واقعی میں کہا جا سکتا ہے ان کے کسی موقع پر انسان نے اپنے قوت و واہما کے سامنے پر مختلف قصے گڑھنے کی کوشش کی، یہاں بھی یہی تین چیزیں نہ توحید کا تصور ہے نہ قسمت انبیاء ثابت ہے ان دین میں، اور تیسری چیز تیسری چیز یہ کہ فقہ کے احکام نہیں ہے، فقہ کے احکام نہیں ہے، اب کسی مدال کی جو اس ساختہ انجیل اور پرداختہ جب دورات کو لے کر پیغمبر کے سامنے آتا جب جب قرآن یہ پکار رہا تھا کہ یہ نبی امید وہ ہے کہ مکتوباً حکایاتی ولی کہ اس کا ذکر تورات میں بھی ہو چکا ہے، اس کا ذکر انجیل میں بھی ہو چکا ہے، تو وہ راہب جو کبھی کسی سے سن چکے تھے کہ ایک نبی آنے والا ہے کہ جو تمام صحت کو ماضی سے باطل کر دے گا اور اس کی رد کر دے گا اور تصدیق کرے گا جو حقیقی صحیح سے ہے، تو وہ سارے راہب پر پہنچے تھے تو یقیناً وہ آ گیا، مگر تورات جو انجیل جیسی کتابیں جو زمانے پیغمبر میں تھی وہ سب مصنوعی تھی اور آج تک مصنوعی ہے، جن کی حفاظت ثابت نہیں، ہم نے دنیا داخل کے تین تقریب کے خلاصے کو جن کی حفاظت ثابت نہیں سنا قرآن کے، جس زبان میں نازل ہوا وہ محفوظ، جس زبان میں نازل ہوا وہ محفوظ، جس طرح سے نازل ہوا وہ محفوظ، جس کام سے نادی ہوا وہ محفوظ، جتنے سینوں میں نادی ہوا وہ محفوظ، یہاں تک کہ خود زمانہ حیات سرور عالم میں آخری رمضان جو آئے ہیں اس میں پیغمبر اسلام نے تین تین مرتبہ پورے قرآن کی تلاوت اپنے سامنے کروائی ہے اور خود بیٹھ کے سنتے رہے تاکہ کوئی بعد میں یہ نہ کہے کہ ہم نے جمع کیا، تاکہ کوئی بعد میں یہ نہ کہے کہ مجھے دس سے یہ کام نہ ہو سکا اور ہم نے یہ کام کیا، تین تین مرتبہ سنا اور پھر پورے جی تک تین تین جس آیت کو جہاں رکھنا چاہتے تھے وہیں رکھ دیا اور اپنے بہترین مقام پر رکھا، اور اس کے بعد محفوظ حالت میں کھڑے تھے، یہ طے کر لیا کہ میری زندگی تک تو حفاظت میں نے کی، اب میں جاؤں
تو اس کو تنہا نہیں چھوڑے گا, اس کو تنہا نہیں چھوڑے گا, اس کا محافظ بھی ساتھ ساتھ قیامت تک رہے گا. حتی یرا علی الجلہ, یہاں تک کہ دونوں میرے ساتھ آئے گا سفر کرائیں. ایسی صورت میں قرآن اپنی اصلی حالت پر باقی, اس کے سورے, اس کی آیتیں, اس کے زیر زبر, اس کے حرکات, اس کے خطرات, اس کا سکون, اس کی گہرائی, وہ سب اپنی اصلی حالت پر باقی ہے. کل کی رشت بھی اگر یاد ہے تو پھر اس سلسلے کو آگے بڑھائیے. تو اب جس کو ساتھ چھوڑا وہ بہتر جانتا تھا قرآن کو, یا وہ بیٹی ہدایت کے لیے آیا, جب وہ دن کی ہدایت کے لیے آیا, جب وہ بہتر بولتے تھے قرآن کے, جب وہ حافظ قرآن تھے. یہی وجہ تھی کہ میں نے عرض کیا کہ اگر کوئی تفسیر کا لکھنے والا اس کام کو بھی اپنے ذمے لے لے تو وہ ایک مستقل چیپٹر میں قائم کرے کہ آل محمد نے قرآن کے متعلق کیا جو شروع کی, اس معصوم نے قرآن کے متعلق کیا کہا. جناب سیدہ سے لے کر آخری جب تک ہر ایک نے اس قرآن مجید کے متعلق کیا اشارہ فرمایا ہے تو وہ ایک مستقل کتاب کی صورت ہوگی اور دنیا جان لے گی کہ محافظ وہ ہے جو قرآن کو اس طرح سے سمجھتے ہیں. معلوم نہیں آپ حضرات ایسا خیال کریں گے, میں اگر مسلسل عربی کے پاس ضلع پر ہوں لیکن اس استدلال کے لیے میرے واسطے بہت دیری ہو جاتا ہے. میں امیر المومنین کے ایک مکمل خطبے کو آج کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں آپ نے ذات رسالت اور حقیقت فراہم کر کے شروع کی ہے. اس کا لگا لم يخل سبحانه خلقه من نبي مرسل او كتاب منزل او حجة العظمة او محجة القامة خدا ولی علی اعلی نے کبھی نو انسان کو بغیر کسی حجت کے نہیں چھوڑا. کوئی زمانہ خالی ایسا نہیں گزرا جس میں اس کی طرف سے کوئی حجت نہ آئی ہو, کوئی اس کی طرف سے حاضر نہ پہنچا ہو, کوئی اس کی طرف سے رہبر نہ آیا ہو. لم يخل سبحانه خلقه من نبی مرسل او کتاب منزل او حجت العظمة او محجة القائمة. نبی بھی آیا, کتاب منزل بھی آئی, ایک حجت ایک برہان, یہ ہر زمانے میں مسلسل آتے رہے. اس طرح سے زمین سابق سنیا نہیں من باد ہی اور ان قادر عرت ہی من اب نہیں. اس طرح سے زمانہ گزرا کہ گزشتہ جانے والے نے یہ بتلایا کہ بعد میں آنے والا وہ ہے, اور بعد میں آنے والے نے بتلایا کہ گزرنے والا وہ تھا. سننا نہیں من ابھی وہ من غادر عرف ہوں من اب نہیں. ادا جانت مسلط القرین وہ مدت الدہین وہ خلفت الآباء وہ خلفت الابناء. اسی طرح سے صدیاں گزرتی چلی, اسی طرح سے بہر کروٹ لیتی چلی, اسی طرح سے قرن پر قرن گزرتے چلے, اولاد اپنے بزرگوں کی وارث ہوتی چلی, اور اسی طرح سے ایک قوم دوسرے قوم سے میراث پاتی رہی. الا ان اصبت سلامۃ اللہ الا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ. یہاں تک کہ کرامت اللہ ختم ہوئی احمد المصطفى محمد المصطفى. ایجاد لعبت ہی صرف اس لیے کہ اس کا وعدہ پورا ہو, اس کا وعدہ پورا ہو. اور یہ وہ اچھی تھی ماخوذا على النبي ميثاقه كريما ميلاده مسيرة سمعته. اسی نبی کا ميثاق, اسی نبی کے لیے وعدہ ہر نبی سے لیا جاتا رہا تھا, اور اسی کی میلاد مکرم تھی, اسی کی نشانیاں محترم تھی. اختار اللہ سبحانہ, یہاں تک کہ خداوند علی اعلی نے اختیار کیا, پسند کیا نبیہ لقائے ہی, اپنے نبی کو اپنی لقا سے یہ پسند کیا.
اپنے نبی کو دیکھیے یہ جو مقام ہے یہ خان امیر المومنین اور مزاج امیر المومنین اور ادب امیر المومنین ہے کہ جہاں آپ لفظوں کو صرف کرتے ہیں جب نبی کے لیے تو ایسے الفاظ صرف کرتے ہیں کہ آج تک کسی کی مجال نہیں ہے جو نبی کی طرف تعریف ہی کرے. یعنی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پیغمبر مر گئے اس کے لیے پاسنا امام اختار اللہ صبح نہیں نبی نہیں یہاں تک کہ خدا بند اللہ نے اپنے نبی کو پسند کیا اپنی نفا کے لیے. یہ امداد کہیں اور نہیں ملتا اور کیوں نہیں ملتا اس لیے نہیں ملتا کہ کوئی نبی شناخت نہیں تھا کوئی نبی شناس نہیں تھا اور نبی شناس کیسے ہوتا اس لیے کہ غیر نبی شناس نہیں ہو سکتا وہی نبی شناس ہو سکتا ہے جو نیلے واحد سے آگے رہا ہے. سبحانہ نبی بلوم اس نبی نے چھوڑا ان کے درمیان خلفتی انبیاء کی امم ہی وما ترکوہم مہلا بغیر طریق مزاجہم او علم قائم. پیغمبر نے اپنے بعد کچھ چھوڑ دیا اور اسی طرح سے چھوڑا جیسے کہ نبستگان میں جانے والے انبیاء نے بھی اپنے بعد چھوڑ دیا تھا. انسان فرماتے ہیں یہ کھویا تھا کیا ایک طریقے واضح سے کھویا ایک علم قائم کو کھویا. طریقے واضح سیدھا راستہ علم قائم ایک قائم نشان ایک قائم نشان علم قائم اور طریقے واضح اور وہ علم قائم وہ طریقے واضح آج بردر جا فرماتے ہیں وہ کتاب وقت تم بھی تم اور انہیں میں سویا تمہارے رب کی کتاب کو تم تمہارے رب کی کتاب کو تم نے سویا. تم جا فرماتے ہیں مبین حلال ہوں وہ حرام ہوں وہ جو بیان کرتی ہے اس کے حلال و حرام کو وہ محکم ہوں یا متصادق ہوں جو اس کے محکم متصادق کا بیان کرے وہ ناسک ہوں یا منسوخ ہوں جو اس کے ناسک و منسوخ کا بیان کرے وہ مرسل ہوں یا محدود ہوں جو بتلائے کہ مرسل کیا ہے اور محدود کیا ہے وہ انسان ہوں یا عمر ہوں جو اس کی مثالوں کا بیان کرے جو اس کی قدرتوں کا بیان کرے. نبی نے کتاب کو چھوڑا اب جو جملے آتے ہیں کہ جو خدا بنا دے امیر المومنین کے کسی اور کی قرآن سے قرآن سے متعلق نبی نہیں کر سکتے. کتاب بھر گئی کچھ ایسے بھی مسائل تھے کہ کتاب نے فرض کیا بننا مثبت تم کتاب بھر گئی وہ معلوم سنت رکھ رہی اور سنت میں رخ کر دے دی کہ چاہے کرو چاہے نہ کرو. کتاب میں بظاہر فرض معلوم ہو سنت میں رخصت نظر آئے معلوم سنت وقت ہی اور اس کے بعد ان بات لاتے ہو بھاگ بن سنت آتے ہی تو بڑے سب بتائی تھے تو سنت نے ثابت کر دیا تو یقین ہو جو مرخص ہوئی تھی کتاب پر سے ہی اور قرآن نے رخصت دے دی تو چاہے فرض کرو سنت نے واجب کر دیا. امیر المومنین کے خطبے کے بعد لوگوں نے پوچھا جب میرے رسول مولا یہ کون سا مقام ہے کہ کتاب میں رخصت دی کہ ترک کرو کیا یہی رخصت کہ کتاب میں تھا فقرہ ما تیسر من القرآن کہ پڑھو جتنا قرآن میسر ہو جائے میں نے اجازت دی
عزت اختیار کرو کہ چھوڑو مگر نماز پیغمبر نے سورہ حمد کو واجب کر دیا دوسرا امیر المومنین کے ان حقائق کو کوئی نہیں جان سکتا ہے کہ کتاب اجازت کہا دے پیغمبر روکے کہاں اور کتاب روکتی کہاں ہے یہ وہی کر سکتا ہے وہ معلوم کتنا ان حالات میں جا دی جائے گا کہ جس پر ہر آن مجھے رب بلی نازل ہوتی ہے آپ سمجھ رہے ہیں میں نے مختصر کیا ہے یہ خطبہ اور اس کے بعد امیر المومنین کے قول الذین زعموا انهم الراسخون فی العلم بیننا اب کہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو علم تک سے سمجھتے ہیں ہمارے علاوہ وہ لوگ کہاں ہیں قوم الذين زعموا انهم الراسخون في العلم دوننا وتعالج اطلب الراسخون في العلم تحتها كذبا وبغيا على الله ہم پر جھوٹ بولتے ہیں ہم کو بغاوت کرتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے علاوہ بھی کوئی راسخ کے لیے ہے قوم الذين زعموا انهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا على الله یہ جھوٹ ہے یہ ہم کو بغاوت کرتے ہیں راسخ کے لیے سوا ہمارے کوئی نہیں ہے پر راسخ جھوٹ اور بغاوت یہ دونوں ہم سے کیوں اس لیے وَأَنْ رَفَعَنَ اللَّهُ وَوَضَعَهُمْ اللہ نے ہم کو بلند کر کے ان کو گرا دیا اَيْنَ الَّذِينَ يَنْدَعَنِي اللَّهُمُ الرَّاسِقِينَ فِي الْعِلْمِ دُلَّنَا فَجَبَنْ وَبَغْيًا عَلَى اللَّهُ اَنْ رَفَعَنَ اللَّهُ وَوَضَعَهُمْ اللہ نے ہم کو بلند کیا ان کو عطا کیا جو آتانا وہ حرمہم ہم کو عطا کیا اور ان پر حرام قرار دیا جو ان اکرنا وہ اقربہم ہم کو مسجدوں میں داخل کیا ان کو مسجدوں سے نکال دیا انهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا على الله ان رفع الله وجزاهم الله لهم بدلا يا ان قد يا جعلنا وحرمهم هم جو عطا کیا اور ان پر حرام قرار دیا وہ اب قلنا یا قبهم ان کو داخل کیا اور ان کو فارغ کیا اور اس کے بعد کہتے ہیں ان الائمه من قران قرآن کی ائمہ یہ حق ہے مگر سب گرے تھی جی اور بڑی بکن من حاصل اپنے سینے کی طرف اشارہ کر کے تھا یہ جو بکن حاصل جا رہا ہے اس میں سے آئیں گے قرآن کی ائمہ ان الائمه من قريش قد غرسوا في هذا البطن من حاكم حاكم في اس بطن فاهم يعني یہ ہوں گے کہ جنہوں نے وضاحت قرآن حفاظت قرآن فکر قرآن عصمت قرآن رفعت قرآن کا اتنا خیال رکھا اتنا خیال رکھا کہ میں نے جتنی گفتگو کی اگر آپ ان سب کو یاد نہیں رکھ سکے تو مجھے کوئی فکر نہیں ہوگی مگر ایک جملے کو تو آپ یاد رکھیں کہ یہی وہ گھرانا ہے کہ مرتے وقت علی کہہ رہے ہیں کہ اللہ اللہ فی القرآن لا يحدثكم بالعمل به غيركم اس کو سارے علماء نے لکھا اس کو مولانا ابو الکلام آزاد نے لکھا آخری وصیت نامہ اللہ اللہ فی القرآن لا يحدثكم بالعمل به غيركم ہاں ہاں دیکھو قرآن کا تلاوت کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن پر عمل کرنے میں تمہارا غیر آگے لگا جائے اللہ اللہ فی القرآن لا يصدقكم بالعمل به غيركم کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا غیر قرآن پر عمل کرنے میں تم سے آگے نہ بڑھ جائے پھر یہ قرآن ہے نا تو جو ملت مسلم آپ کے ہاتھوں میں ہے جو دوسرے ان کے متعلق یہ گفتگو ہو رہی ہے نا تو اس میں اللہ کی اپنی ہے
اتنے منصوب بھی ہے، اتنے مقصد بھی ہے، متصادف بھی ہے، مرسل بھی ہے، محدود بھی ہے، مجاز بھی ہے، رخصت بھی ہے، وجود بھی ہے، حلال حرام بھی ہے، ایجاز بھی ہے، اطناب بھی ہے، مرسل بھی ہے۔ قرآن کے متعلق گفتگو ہو رہی تھی اور دنیا اس وقت جان رہی تھی کہ تیسرے کے نمبر کا یہ خطیب جس قرآن کی طرف اشارہ کر رہا ہے وہ وہی قرآن ہے جو پہلے دفتائیں ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے۔ جس لیے کوئی دین کا محسوس پک رہنا تھا اور محسوس پک رہنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کسی نبی کے اہل بیت میں پیغام حق کی حفاظت میں کبھی کسی نے مصیبتیں بھی نہیں بھیجی۔ حفاظت کا سوال تھا، حفاظت کا سوال تھا، اب دنیا جس طرح سے ہوگا اگر بابل سے حملہ ہو رہا ہو اور فلسطین کو اور بیت المقدس کو تباہ کیا جا رہا ہو اور کوئی راہ جل رہے ہو اور کوئی حامی نہ ہو نہیں پاتا جو بچا لے، اور اگر عیسیٰ سے ہماری دین جھوٹ بول رہے ہو اور ندی رنگل کتاب سے ایسی ہوں بھائی ہو ان پر جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھ کر اللہ کی طرف منسوخ کر رہے ہیں تو گورا جس گھر سے آگ لگ گئی گھر سے خراب تھے، مگر یہاں جو ضمانت تھی جو حفاظت کی حکومت تھی اب یہ قرآن لکھنے والا نہیں، اب یہ قرآن پڑھنے کے لیے ہم نے اس کے گورکھا کو سو اور کیسے کرنا اور رسمل کتاب الذین اتقونا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث بنایا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندے میں سے مستفا کیا۔ ہم اور رسمل کتاب الذین اتقونا من عبادنا، ہم نے اپنے بندے میں جس کو مستفا کیا ان کو کتاب کا وارث کیا، جس کو مستفا کیا ان اللہ استفا آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، اللہ نے آدم کو نوح کو آل ابراہیم کو آل عمران کو مستفا کیا، محمد آل ابراہیم میں ہے، آل محمد آل ابراہیم میں ہے، اس لیے مستفا ہے، اس لیے وارث کتاب ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں اس استدلال کو، بہت سورت یہ ذہن میں رکھیے، وہ تو جن کو مستفا کیا ان کو وارث کتاب بنایا اور جن کو وارث کتاب بنایا انہوں نے حفاظت کتاب میں ہر مسلط کو برداشت کیا، ہر مصیبت کو برداشت کیا، کل کے جن جہاں بھنگا چھوڑ رہے تھے جو یہی چاہتا ہے کیا اسی جملے کو ختم کر دیں، بار بار جب حسین پہلے سے نکلتے تو لشکر والے یہی کہتے حسین پھر قرآن لا، حسین پھر قرآن لا، دیکھو حسین قرآن لا رہے ہیں۔ یعنی یہ نہیں کہا کہ حسین اپنے گھر کا قرآن لائے، یہ نہیں کہا کہ حسین اپنے والد کا لکھا ہوا قرآن لائے، اپنے والد کا جمع کیا ہوا قرآن لائے، یہ کہتے ہیں کہ حسین اتمام حجت کے لیے قرآن لائے، اور اپنی دفعہ آخری مرتبہ حسین کو یہ کہنا پڑا کہ نہیں بیٹا نہ کھاؤ میں قرآن لے کر نہیں آیا ہوں، میں ریاض آکرما کے اس خون کو لے کر آیا ہوں، ایک ایسے خون کو لایا ہوں کہ جس کو پیاس نے سملا دیا ہے، اس کو بالکل موت سے قریب ہے، آؤ نزدیک آؤ اس کو دیکھو، اگر میری باتوں کو صحیح نہیں سمجھتے تو تم خود آؤ تم خود دیکھو، یہ ہے جو مندر جب ہم محافظہ میں کتاب اپنی قربانیوں کو دیے جا رہے ہیں، اور یہی ہے یہی ہے کتاب صحابت حسینی کا یہ باب آخر ہے، کتاب صحابت حسینی کا
یہ باب آخر ہے اگر کوئی کتاب حسین جوانی کی شہادت پر انسانی رنگ میں لکھی جائے تو یقین اس کتاب میں ایک بہت اہم باب ہوگا جس کو ہم یہ کہیں گے کہ اب یہ آخری باب ہے اور اس کے بعد یہ حجر آ کر خود امام پیش کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد امام خود آگے بڑھ جانے والے ہیں تو رباب حجر آخر کی آ گئی باری رباب حجر آخر کی آ گئی باری دو چار دن میں ہزاروں مرتبہ لاکھوں مرتبہ دوستوں نے واقعات کو سنا ہے لیکن میں جب کبھی اپنے خاص انداز میں ایک خاص شوق کے ساتھ اس منزل پر پہنچتا ہوں تو میرا دل خود چاہتا ہے کہ کچھ میں بھی متاثر ہو جاؤں کچھ آپ کو بھی متاثر کروں اور راتیں بھی مبارک راتیں ہوں اور پھر مہینہ بھی زندگی کا مہینہ ہے دیکھو تم عظمت کو دیکھو تم احترام کو لے کے چلے اور یہ کہتے لے کے چلے رباب میں یہ کہتے جاتا ہوں بچے کو شاید پانی مانی اور شاید کہیں سے پانی مل جائے اللہ وہ ماں جس کو اللہ نے دو نور نظر دیے تھے وہ ماں جس کو اللہ نے دو نور نظر دیے تھے ایک بیٹی ایک بیٹا بیٹی کا سن تین اور چار برس کے درمیان بیٹا ایک چھ مہینے کا کربلا میں آ کے ہوا تھا ندیوں سے چلتے ہوئے تو اس کا سن گیارہ یا تیرہ دن کا تھا تو سنی اپنی کتاب شہادت سے سورہ آخر کو لے کے چلے ورق آخر کو لے کے چلے اور رل میں پہنچے اور ظاہر ہے کہ یہی وہ منزل تھی کہ جہاں مرثیہ لکھنے والے عرب کے شعرا یہی وہ منزل تھی جہاں مرثیہ لکھنے والے عزم کے شعرا یہی وہ منزل تھی جہاں مرثیہ کہنے والے اردو کے شعرا اس سبوں نے اپنی پوری طبیعت کی قوتوں کو دکھلایا ہے اس لیے کہ خود ان کا جذبہ محبت بے چین تھا کہ وہ جو خود بھی کہہ سکتے ہو اس منزل پر کہہ دے اور یقیناً وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم اپنے حدیث سے آگے نہیں بڑھیں گے یہی وہ منزل تھی کہ جہاں دلیل نے اس رنگ سے شروع کیا تھا کہ بالے کے شیر کار کو ہفتوں سے پیاس ہے بچے کی منزل دیکھ کے ماں کے حواس ہے یہی وہ منزل تھی کہ جہاں ہر شاعر نے اپنے سمان پر پہنچ کر مرثیہ کہنے کی کوشش کی تھی شہزادہ آیا اور شاید زبان ایران سے کسی شاعر نے پسند کیا کہ یہ الفاظ بھی نکلے کہ پانی مانگنا ہے پیسے مانگے ساقی کوثر کا بیٹا پانی پیسے طلب کرے اصغر کے لیے پانی سبوں نے کہا علماء مکاتی نے بھی کہا کہ بآواز بیان آپ نے یہ فرمایا اگر تمہارے ضامن ناطق میں حسین گنہگار ہے تو یہ چھوٹا بچہ تو گنہگار نہیں ہے میں اس کو مٹا دوں تم کو دا کے پانی پلا دو اس کی ماں انتظار کر رہی ہے در خیمہ پر ممکن ہے کہ اس کی جان بچ جائے دنیا جانتی ہے کہ جو جواب ملا اور جس طرح سے تو جواب دیا بولے کرتا ہے کیا غضب ظالم مارتا تو ہے بے سبب ظالم پانی مانگے میں ہم نے اب ظالم سنتا تھا کہتا کہنا تب ظالم تیر ابرو کمان سے مارا تو مہینے کی شان سے مارا علی نے اپنے اپنے بچے کو دیکھا تو یہ معصوم کے الفاظ ہے جو معصوم نے فرمائے آج جب بیمار اس بچے کی شہادت کے متعلق کہتے ہیں کہ تیر نے بچے کے گلے کو چھیدا نہیں ایک جیسے سے دوسرے جیسے تک بھی بھاگ کرتے ہیں مجھے معاف کریں گے یا پھر میں بھی چاہتا ہے کہ میں اس مسئلے پر کچھ تو کروں معصوم کہتے ہیں سب پتا نہیں ہوں اس میں ایک
سال سے دوسرے سال تک گیا بچہ خطا ہو گیا حسین ابن علی نے قربانی پیش کی خیمے کی طرف آئے اور آہستہ سے ام کلثوم سے کہا ام کلثوم اگر بچے کی ماں قریب ہے تو کہہ دینا کہ ہم کس پیغام لائے ہیں ہم کی بات کرنا چاہتے ہیں ام رباب خیمے سے باہر آئی تو کہنے لگے رباب میں کون ہوں اور کیا حجت خدا ہے آپ امام ہیں جو آپ حکم دے دیں گے سرگند رسول میں مانوں گی ارشاد فرمایا رباب ہم تیرے بچے کو پانی پلانے کے لیے لے گئے تھے مگر رباب پانی کو مل سکا ہاتھوں کو تو پھیلا میں نے ہاتھوں کو پھیلایا پر یہ رباب یہ تیرا بچہ ہے اب سے پانی دیکھا تو دیکھا تو ہم سے پھول ہمارے ہوائی جو چیزیں دنیا برلام ملت اسلامیہ کو متحد فرماؤ مملکت کو مستحکم فرماؤ تعظیم فرماؤ